آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کوئی جانشین مقرر نہیں کیا؟ شیعہ حضرات کہتے ہیں نہیں, کیوں جھوٹ بولتے ہیں, مقرر کیوں نہیں کیا؟ اشارے دیے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عمر میں بیمار ہیں, فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بن ناس, جاؤ ابو بکر سے کہو میرے مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھے. نبی کا اثر وراثت تو مصلی ہوتا ہے نا, آپ کیا کہتے ہیں علماء انبیاء کے بارے سے کہتے ہیں نا, اس کا کیا مطلب کہ مولوی صاحب دکاندار کرے نبی کے بارے سے, یہ معنی ہوتا ہے؟ کہتے ہیں جی نماز تو سا پڑھاؤ, تو سا نبی دے وارث ہو. تو حضور نے فرمایا صدیق میرے مصلی پر جائے تو وارث تو مقرر کر دیا ہے نا, اس لیے جب بحث ہوئی یہ خلیفہ کسے بنائے, علی المرتضیٰ نے دلیل پیش کی کہ جس شخص کو نبی نے مصلی دیا ہے ہم اسی شخص کو نبی کا تخت شاہی بھی دیتے, جس کو حضور نے مصلی دے دیا نا ہم اسی کو سیاست میں اپنا امیر مان لیتے ہیں.